अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। सो नाज़रीन कराम, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की नियाज की कहानी, यानी कि कुंडों के नियाज की कहानी, जिसे सुनकर आप सभी का ईमान ताज़ा हो जाएगा और हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की इस नियाज की हकीकत भी मालूम पड़ेगी। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। एक शहर में एक गरीब इंसान लकड़ियां काटकर बड़ी मुश्किल से अपना गुजर बसर करता था। यहाँ तक कि उसकी हालत ये थी कि दिन ब दिन उस पर कर्ज चढ़ता रहा। एक दिन उसने अपनी बीवी से कहा कि क्यों ना मैं दूसरे शहर जाकर मेहनत करूं, काम ढूंढूं ताकि हमारा कर्ज उतर जाए और हमारे हालात बेहतर हो जाएं। उसकी बीवी ने कहा, अगर आपकी ये मर्जी है तो ठीक है, मैं आपके लिए दुआ करूंगी, यकीनन अल्लाह हमारी मदद फरमाएगा। बस वो शख्स वहां से दूसरे शहर की जानिब निकल गया। दूसरे शहर में उसने बहुत काम ढूंढा लेकिन उसको काम नहीं मिला, तो उसने वो ही लकड़ियां काट के गुजर बसर करना शुरू किया। उसने ये चाहा कि कुछ पैसे जमा कर लूं, उसके बाद अपने वतन जाऊंगा, लेकिन उसकी बीवी रोती रहती, दिन रात दुआ करती रही। जब उसके घर में कुछ भी ना बचा तो वो गुजर बसर करने के लिए शहर के वजीर के पास गई और कहा कि मैं गरीब हूँ, लाचार हूँ, मुझे अपने घर में थोड़ी सी जगह दे दो, मैं तुम्हारे घर का काम भी करती रहूंगी, मुझे बस 2 वक्त का खाना दे देना। वजीर ने अपनी बीवी को कहा कि इसको घर में रख दो और नौकरों के साथ काम समझा दो, करती रहेगी। वो मजबूर औरत उस वजीर के घर में काम करती रही और अपने शौहर के लिए दुआ मांगती रही। दिन महीनों में गुजरे और महीने साल की तरफ बढ़ने लगे, लेकिन उसका शौहर अभी तक न आया। एक दिन वो औरत जब रोते रोते रात को सो गई तो रात को इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ख्वाब में आए और वो औरत देख रही है कि इमाम जाफर सादिक फरमा रहे हैं कि ऐ लोगों, बताओ आज कौन सी तारीख है। इमाम के साथ जो इमाम के चाहने वाले थे उनमें से एक ने कहा, आज 22 रजब है। इमाम जाफर सादिक ने फरमाया, याद रखना, जो भी हमारा चाहने वाला इस दिन खुलूसे दिल से हमारी नजर दिलाए और अल्लाह से हमारे सदके कोई दुआ मांगे तो अल्लाह वो दुआ रद्द नहीं करता। बस ये सुनना था कि औरत की आंख खुल गई, वो नींद से जाग गई। फजर का वक्त था। उसने जब देखा तो वो रात 22 रजब की थी। वो सुबह उठ के इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की नियाज की जुस्तजू में लग गई। नियाज किया, दुआ मांगी। ये अमल अभी चल ही रहा था। वो नियाज बांट ही रही थी कि वहाँ दूर जो बेवतन उसका शौहर था वो लकड़ियाँ काट रहा था। लकड़ियाँ काटते काटते एक मर्तबा कुल्हाड़ी जब उसने एक दरख्त पर मारी तो जैसे ही दरख्त गिरा तो उसकी जड़ों में एक खजाना छुपा हुआ था। वो खजाना देखकर खुश होने लगा और अल्लाह का शुक्र अदा करके वो खजाना लेकर अपने घर वापस लौट आया। अपनी बीवी को लेके एक शानदार महल बनाया और दोनों खुश रहने लगे। फिर बीवी ने अपने शौहर को बताया कि ये जो करम हुआ है ये इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का सदका है। इमाम जाफर सादिक मेरे ख्वाब में आए थे और उन्होंने कहा था कि इस दिन तुम नियाज करके अल्लाह से हमारे सदके दुआ मांगो, तुम्हारे हालात बदल जाएंगे। वो दोनों मियाँ बीवी हर साल इस दिन को इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की नियाज करते। एक दिन वजीर की बीवी छत पर गई, दूर से देखा कि एक बड़ा सा आलीशान घर बना हुआ है। अपने कनीजों से पूछा कि ये घर जो इतना शानदार और इतना बड़ा बना है ये किसका है। कनीजों में से एक कनीज ने कहा, ऐ शहजादी, ये उस आपकी नौकरानी का है जो आपके यहाँ कुछ बरस पहले खादिमा थी। शहजादी ने कहा, इतना बड़ा महल कैसे बना, जाओ उसको बुलाओ। कनीज़ें जाती हैं और उस औरत को बुलाकर ले आती हैं। वो औरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का पूरा वाकया उन सब के सामने बयान कर देती है। नियाज का, ख्वाब का, खुलूसे दिल से वजीर की बीवी को बताती है कि इमाम ने कहा था कि इस तारीख मेरी नजर करो। मैंने दिल से नजर की, अल्लाह ने मुझे नवाज दिया। वो वजीर की बीवी दिल ही दिल कहने लगी, इससे बड़ा झूठ मैंने कभी नहीं सुना, यकीनन इसके शौहर ने कहीं से चोरी की होगी और उसके बाद अब ये मेरे सामने कहानियां बना रही है। वो औरत तो वहां से चली गई, लेकिन वजीर के बीवी के दिन बदलने लगे। अचानक से जो नाइब वजीर के लिए हसद रखता था
اس نے بادشاہ کو بھڑکانا شروع کر دیا اور بادشاہ نے وزیر کو بلا کر پورا حساب مانگا۔ وزیر جب حساب دینے لگا تو حساب صحیح دے نہیں پایا۔ نائب وزیر نے کہا، اے بادشاہ سلامت، میں نے کہا تھا نا کہ یہ آپ کے پیٹھ پیچھے آپ کو نقصان پہنچاتا ہے۔ بس یہ سن کر بادشاہ کو جلال آ گیا اور بادشاہ نے اس وزیر کو نکال دیا اور کہا کہ اب تم حکومت کے محل میں نہیں رہو گے، جاؤ اپنے لیے کوئی اور کام ڈھونڈ لو۔ وزیر اپنی بیوی کو لے کر شہر سے باہر جا ہی رہا تھا تو راستے میں دونوں کو بھوک لگی۔ انہوں نے تربوز خریدا اور اس تربوز کو اپنے رومال سے باندھ لیا، چاہا کہ کسی ساحل کے کنارے جا کر کھائیں گے۔ اور ادھر جو بادشاہ کا بیٹا شکار پر گیا تھا وہ صبح سے شام تک گھر نہیں آیا تھا۔ بادشاہ بڑا پریشان تھا۔ اتنے میں ہی نائب وزیر نے کہا، بادشاہ سلامت، مجھے لگتا ہے کہ اس وزیر کو آپ نے نکالا تو کہیں اس وزیر نے شہزادے کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچا دیا۔ بادشاہ کو غصہ آیا۔ بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو بلایا اور کہا، جاؤ اس وزیر کو پکڑ کر ہمارے پاس لے آؤ، اگر اس نے میرے بیٹے کو نقصان پہنچایا ہے تو میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ وہ سپاہی اس وزیر کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس وزیر کے پاس آئے اور پوچھا کہ شہزادہ کہاں ہے؟ تو اس وزیر نے کہا کہ مجھے کیا معلوم۔ تو سپاہیوں نے وزیر اور اس کی بیوی کو بادشاہ کی خدمت میں پیش کیا۔ بادشاہ نے جب وزیر کے ہاتھ میں رومال میں کچھ بندھا ہوا دیکھا تو بادشاہ نے کہا، یہ رومال میں کیا باندھا ہوا ہے؟ تو وزیر نے کہا کہ تربوز ہے۔ بادشاہ نے کہا، کھولو۔ جیسے ہی اس کو کھولا گیا تو اس میں شہزادے کا سر تھا۔ بادشاہ کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ بادشاہ نے کہا، اس وزیر اور اس کی بیوی کو قید کرو، صبح ان دونوں کے سر کو تن سے جدا کر دیا جائے گا۔ وزیر روتا رہا کہ میں نے کچھ نہیں کرا، لیکن بادشاہ نے کچھ نہ سنا۔ جب ان دونوں کو قید خانے میں ڈال دیا گیا، دونوں میاں بیوی رو رہے تھے۔ وزیر روتے روتے کہتا رہا کہ اچانک سے اتنا برا کیوں ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ یقیناً مجھ سے کوئی گناہ ہوا ہے جس کی یہ سزا ہے۔ اتنے میں وزیر کی بیوی رونے لگی اور رو کر کہنے لگی، برا تم سے نہیں بلکہ مجھ سے ہوا ہے۔ تمہیں یاد ہے ہمارے یہاں ایک نوکرانی تھی، وہ کل میرے پاس آئی تھی، آج وہ شہزادی کی طرح رہتی ہے۔ میں نے جب اس سے پوچھا کہ یہ پیسے کہاں سے آئے تو اس نے کہا، امام جعفر صادق علیہ السلام خواب میں آئے اور انہوں نے کہا کہ میری نظر کرو اور پھر ہمارے صدقے دعا مانگو، اللہ تمہارے حالات بدل دے گا۔ میں نے اس کی بات کو جھوٹا سمجھا اور مجھے لگتا ہے تبھی سے ہمارے حالات بدل چکے ہیں۔ وزیر نے کہا، اے بدبخت عورت، اس سے بڑا گناہ کیا ہوگا؟ تم نے امام کے معجزے پر شک کیا؟ توبہ کرو۔ اور مل کر دونوں میاں بیوی توبہ کرنے لگے اور دونوں نے یہ دعا کر لی کہ اے میرے اللہ، اگر ہم دونوں کو قید سے رہا مل گئی تو ہم ہر سال 22 رجب کو امام جعفر صادق علیہ السلام کا نیاز کریں گے۔ بس دونوں یہ دعا مانگ کر رو رو کر سو گئے۔ صبح کا سورج طلوع ہوا تو اچانک اس بادشاہ کا بیٹا یعنی شہزادہ گھومتا پھرتا اپنے محل کو آ پہنچا۔ بادشاہ شہزادے کو دیکھ کر حیران ہو گیا اور کہنے لگا، تم کہاں تھے؟ شہزادہ کہنے لگا، میں تو شکار پہ تھا۔ بادشاہ حیرت سے پوچھنے لگا، پھر یہ سر کس کا تھا؟ جاؤ جلدی سے وزیر اور اس کی بیوی کو بلا لاؤ۔ وزیر اور اس کی بیوی بادشاہ کی خدمت میں لائے گئے اور انہوں نے پورا واقعہ بادشاہ کو سنا دیا۔ بادشاہ نے امام جعفر صادق علیہ السلام کا نام سنا اور انہوں نے بھی کہا، آج سے ہر سال 22 رجب کو جہاں جہاں میری سلطنت ہے وہاں امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز کی جائے گی۔ اور وزیر کو واپس اپنے عہدے پہ قائم کر دیا اور اس نائب وزیر کو اپنی سلطنت سے نکال دیا۔ سلام ہو امام جعفر صادق علیہ السلام پر۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے صدقے طفیل ہمیں تمام برے کاموں سے اور برے اعمالوں سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنا بنا کر رکھے، اپنا بنا کر اٹھائے، کسی کا محتاج نہ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔